السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا جلاتے اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا میں چراغ محبت جلاتے چراغ محبت جلاتے میری حاضری ہو میری حاضری ہو دیارے حرم اور یہاں سے مدیا پیش کر رہا ہوں سماج فرمائے میری روح میں احمد بسا ہو میری روح میں احمد بسا ہو میری دھڑکنوں پر محمد لکھا ہو میری روح میں بسا ہو میری دھڑکنوں پر محمد لکھا ہو میری دھڑکنوں پر محمد لکھا ہو حیات وفا میری گزر نبی کی محبت میں آنسو بہاتے حیات وفا میری گزر نبی کی محبت میں آنسو بہاتے اندھیروں سے کہہ دو پہنچ جاؤں گا طائف کی وادی وہ طائف کا منظر لہو سے ہوا تر بتر جس جات ہر وہ طائف کی وادی وہ طائف کا منظر لہو سے ہوا جس میں آتے ہے لہو سے ہوا تر بدر جس میں آتے ہے مگر ان کے حق میں نبی نے دعا کی جو پتھر چلاتے مگر ان کے حق میں نبی نے دعا کی جو ہاتھ سے پتھر چلاتے مگر ان کے حق میں نبی نے دعا کی جو ہاتھ سے پتھر چلاتے
میں حاضری ہو دیارِ حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے نظر آیا جب قافلہ حاجیوں کا نظر آیا جب قافلہ حاجیوں کا بیان ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا نظر آیا جب قافلہ حاجیوں نظر آیا جب قافلہ حاجیوں کا بیان ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا بیان ہو یہ ممکن نہیں حال دل کا میں چلنے لگا خود بخود ان کے پیچھے میں چلنے لگا خود بخود ان کے پیچھے عقیدت کی موتی لٹاتے لٹاتے میں چلنے لگا خود بخود ان کے پیچھے عقیدت کی موتی لٹاتے لٹاتے اندھیروں سے کہدو پہنچ جاؤں گا میں چراغِ محبت جلاتے جلاتے میری حاضری ہو دیارِ حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے میری حاضری ہو دیارِ حرم میں ترانہ نبی کا سناتے سناتے اس ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ باکس میں دعاؤں سے نوازیں چینل کو سبسکرائب کریں صدقہ جاریہ کی نیت